پنچایت میں ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ایسٹ کی خصوصی احکامات پر ملیر کے سرکل آفیسر عروس زرداری کا منسٹر کے ہمراہ فوڈ ڈپارٹمنٹ لانڈی گودام میں چھاپا۔ 2 ارب سے زائد مالیاتی گندم کی بوریوں میں خرد برد، دونوں گوداموں کا ریکارڈ مجسٹریٹ کی موجودگی میں اینٹی کرپشن نے تحویل میں لے لیا۔ باخبر ذرائع کے مطابق گزشتہ روز ڈپٹی ڈائریکٹر ایسٹ زون ضمیر عباسی کے احکامات پر ملیر کے سرکل آفیسر عروس زرداری نے مجسٹریٹ کے ہمراہ لانڈی فوڈ ڈپارٹمنٹ گودام میں کارروائی کی، جہاں لاکھوں کی تعداد میں بوریاں موجود تھیں، جس میں ہزاروں کی تعداد بوریاں پھٹی ہوئی پڑی تھیں۔ کچھ میں بھوسا شامل تھا جبکہ دیگر بوریوں میں دیمک اور مٹی بھی شامل تھی۔ بیشتر گندم کی بوریاں آسمان کے نیچے بے یار و مددگار پڑی ہوئی تھی۔ باخبر ذرائع کے مطابق 5 سے 6 لاکھ گندم کی بوریوں میں خرد برد کی گئی ہے، جس کی رقم 2 ارب تک بنتی ہے۔ انچارج لانڈی گودام اسلم نے پوچھے گئے سوال کے جواب میں کہا کہ فوڈ ڈپارٹمنٹ جاری کردہ پالیسی بینک گارنٹی کی ہے، مگر ہم اپنی پالیسی پر غمزن ہیں۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ گودام میں اربوں روپے کا کرپشن منظر عام آ گیا، جس میں بڑے بڑے مگرمچھ شامل ہیں، اور یہ بھی کہا صاحب کے ڈائریکٹر فوڈ کے فنڈ کی گرفتاری بھی بہت جلد متوقع ہے۔ کیمرہ مین آصف قمر کے ساتھ شائنہ شمس الحق، آزاد ریاست، ویب ٹی وی، کراچی۔